हाँ अब हुआ वो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम। रब्बि इश्रह ली सदरी यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज का जो मसफ़ी दर्स जो दिया गया है उस पे जो है सूरह तौबा की दो आयतें हैं, उसका बहुत ही बड़ा बैकग्राउंड है। तो वो जो है सूरह तौबा जो है नबी सूरत है कुरान शरीफ की, और उसका जो नाम जो है सूरह तौबा दिया गया है क्योंकि इसमें जो है कुछ ज़िक्र है वो साहब असहाब रसूल का जिनकी कि दुआ कबूल तौबा कबूल हुई थी। और इसका और एक नाम सूरह बरात भी है क्योंकि इसमें जो है काफिरों के साथ बरात का ऐलान भी किया गया था, तो इसका दूसरा नाम जो है बरात भी है। इसमें जो है ख़ास बात पूरे कुरान के तमाम सूरतों में ये बिल्कुल अलग है। ये इसकी वजह ये है कि इसमें जो है बिस्मिल्लाह रहमान रहीम नहीं है, पर उसके ताल्लुक से मुफस्सिरीन कई बातें जो है लिखे हैं, लेकिन हमको उस समय वो नहीं है। लेकिन हुजूर ने जो है चूंकि नहीं लिखाया था इसलिए सहाबा कराम ने जो है इसे नहीं लिखा। चूंकि ये सूरह अनफाल के बाद आती है तो सूरह अनफाल में और इसमें मुमासिलत थी, तो बहरहाल हो सकता है वजह हो। बहरहाल हुजूर ने चूंकि नहीं लिखाया था इसलिए वो आज तक जो है उसके अंदर कोई बिस्मिल्लाह जो है नहीं लिखे हैं। उसके बाद जो है ये इसके मेरी जो आयतें हैं जो, तो ये जो है जंग तबूक के वाक़े के तरफ इशारा है कि जब जंग तबूक का जो है सो ऐलान किया गया था जंग के लिए निकलने का, तो तमाम लोगों को जो है सो सिवाय मरीजों और जो है बूढ़ों ज़ईफ़ों को छोड़ के यानी जो ऐलान था जनरल आम ऐलान था सबको निकलने के लिए। तो लेकिन जो है उस वक़्त 4 ऐसी चीज़ें थीं जो कि जो है बहुत ही जिसका ज़िक्र खुद इसमें किया गया। अल्लाह ताला जो है तंगी का वक़्त करार दे रहे हैं इसको कि वो बहुत ही तंगी का वक़्त था। क्योंकि जो है उसमें पहले ये था कि मौसम जो है सख्त गर्मी थी मौसम में। फिर दूसरा क्या था कि जो जिसके बागात थे खजूर के, तो उनकी जो है फसलें पक्की तैयार थी। और तीसरे जो था उसमें जो है सफ़र जो है बड़ा लंबा सफ़र था वो, और सफ़र के लिए जो है वसाइल की भी कमी थी। तो ये 4 तंगियाँ थे जिसके लिए जो है वहाँ इसमें कहा गया है कि तंगी का वो है। तो वो जो है यहाँ कहा जा रहा है सूरह यानी आयत 117 में अल्लाह ने पैगंबर के हाल पर तवज्जो फरमाई और महाजिरीन और अंसार के हाल पर भी जिन्होंने ऐसी तंगी के वक्त पैगंबर का साथ दिया। इसके बाद इनमें से एक ग्रोह के दिलों में कुछ तजल्जुल हो चला था, फिर अल्लाह ने उनके हाल पर भी तवज्जो फरमाई। बिलाशुबा अल्लाह इन सब पर बहुत शफीक है और मेहरबान है। तो यहाँ जो है जो जब जंग का ऐलान हुआ तो उस वक़्त जो है मोमिनीन में 3 ग्रोह थे। एक तो वो था जो कि जो है सुनते ही फ़ौरन तैयार हो गया, मन्ना साहब यानी जैसे ही ऐलान हुआ बगैर किसी सोचे समझे के जो है वो फ़ौरन उन्होंने जो है ऐलान कर दिया कि शामिल होने के लिए। तो वो जो है उसके बाद जो है दूसरा ग्रोह था वो जो थोड़ा-सा वो लोग सोचे, चूँकि वो वक़्त तंगी का था तो कुछ वक़्त उनको सोचने में लगा वो, लेकिन बाद में जो है उन्होंने जो है उसके बाद जहाद के ऐलान को जो है मान लिया और जो है वो फ़ौरन तैयार हो गए। थोड़ा-सा तज़ब वो हुआ था उनको दिल में, लेकिन बाद में जो है वो फ़ौरन तौबा कर लिया और जो है शामिल हो गए उन लोगों के साथ। और उसमें से जो है कुछ एक तीसरा गिरोह था जो कि जो है वो किसी मुख्तलिफ वजूहात की वजह से साथ नहीं गया था। तो यहाँ जो है जो कहा जा रहा है पहली जो आयत है उसमें जो है जो लोगों का ज़िक्र किया जा रहा है कि जिन्होंने ऐसी तंगी के वक़्त में पैगंबर का साथ दिया, अल्लाह ताला जो है मेहरबान हो गया है। यहाँ ताबा का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, उसका बस तर्जुमा कोई मेहरबान का कोई जो है तो उसके अंदर जो है क्या बोलना चाहिए, अल्लाह ताला के जो है तवज्जो फरमाना, मुख्तलिफ तर्जुमे किए हैं उसका। क्योंकि ये जो है नबी के साथ ज़िक्र है तो ज़ाहिर है कि नबी के जो है तौबा का वो मसला नहीं होता है, तो अल्लाह ताला जो है मेहरबान हो गया है नबी पे और उनके सहाबियों पे। तो ये बात जो है समझ में आती है उसमें। और उसके बाद जो है ये जब तीसरे लोगों का जब 3 लोगों का ज़िक्र हो गया, तो उसके बाद जो दूसरी आयत है उसमें जो है कहा गया है कि
وہ 3 شخصوں کے حال پر بھی جن کا معاملہ ملتوی کیا گیا تھا، یہاں تک کہ جب زمین باوجود اپنی فراخی کے ان پر تنگ ہونے لگی اور وہ خود اپنی جان سے تنگ آ گئے اور انہوں نے سمجھ لیا کہ اللہ سے کہیں پناہ نہیں مل سکتی بدز اس کے کہ اس کی طرف رجوع کیا جائے، پھر ان کے حال پر توجہ فرمائی تاکہ وہ آئندہ بھی توبہ کر سکیں۔ بے شک اللہ بہت توبہ قبول کرنے والا ہے اور بڑا رحم والا ہے۔ تو یہ 3 نہیں ہے، ایکچولی جو ہے جو تھے 10 صحابہ کرام تھے جو کہ جو ہے بغیر کسی شرعی وجہ کے، یا حالانکہ یعنی ان کے ایمان میں کوئی وہ نہیں تھا لیکن نہیں جا سکے تھے، تو اس میں سے جو 7 صحابہ کرام تھے وہ لوگ تو جو ہے جب حضور جب واپس ہوئے جنگ تبوک سے، تو وہ اپنے آپ کو جو ہے وہاں مسجد نبی کے ستونوں سے باندھ لیے تھے اور کہا کہ جب تک کہ معافی نہیں ملے گی تو ہم جو ہے اپنے آپ کو نہیں کھولیں گے۔ تو بہرحال ان کو اسی وقت معافی ہو گئی، لیکن یہ 3 صحابی جو تھے وہ اس میں بھی شامل نہیں تھے۔ تو تینوں صحابیوں کا جو نام تھا اس میں جو تھے ایک کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مرارہ بن ربیع اور حلالہ بن امیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو یہ 3 صحابہ تھے جو کہ جو ہے اس میں بھی شامل نہیں تھے۔ تو ان کا جو ہے ذکر بہت ہی تفصیل سے ہے، وہ یعنی حضرت خاص طور پہ کعب بن جو انہوں تھے ہمارے کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے شاعر بھی تھے، تو وہ جو ہے سو انہوں نے ایک بڑا ہی تفصیلی واقعہ لکھا ہے تو اس کے بارے میں، جنگ تبوک کے بارے میں، تو وہ ہم کو تو خیر اتنا نہیں کر سکتے۔ تو مطلب یہ تھا کہ جو ہے ان لوگوں کو جو ہے جب انہوں نے جا کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کی، تو جیسے منافقین جیسے کچھ 80 منافقین بھی تھے، ان لوگوں نے جو ہے جا کے جھوٹے بہانے بنائے اور حضور نے جو ہے ان کو قبول کر لیا جانتے ہوئے بھی۔ لیکن یہ تینوں صحابی جو ہے وہ جھوٹ نہیں بول سکے اور انہوں نے جو ہے سچ بتا دیا کہ ایک صاحب یعنی ان کا تو جو تھا کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، تو یہ بولتے ہیں کہ اس زمانے میں جو ہے میرے پاس 2 سواریاں تھیں اور میں کافی مالدار تھا، اور میں یہی سوچ رہا تھا، روز سوچتا تھا صبح میں کہ جانا ہے اور شام تک پھر ارادہ جو ہے وہ ہو جاتا کل جاؤں گا، تو اسی میں نے کاہلی کے چکر میں تساہلی میں جو ہے وہ نہیں جا سکے۔ اور اس کے بعد جو دوسرے 2 صحابی تھے اس میں سے جو ہے ایک صحابی تو یہ تھے کہ ان کے باغات تھے کھجور کے اور فصلیں پک کے تیار ہو گئی تھی، تو وہ اس کی وجہ سے نہیں جا سکے۔ اور تیسرے جو صحابی تھے تو وہ کیا تھا کہ ایک عرصے کے بعد جو ہے ان کے اہل و عیال ان کے ساتھ جو ہے جمع ہوئے تھے وہ، تو وہ اسی وجہ سے نہیں گئے، پھر وہ بعد میں انہوں نے توبہ کی اور بہت ہی قربانیاں بھی دی اس کی۔ تو یہ مختصر سا وہی ہے کہ یہ تینوں کی وجہ سے جو ہے یعنی جب یہ تینوں نے سچ بات کہی تو جو ہے تو ان کا جو ہے یعنی سوشل بائیکاٹ کیا گیا اور کہا جاتا ہے کہ 50 دن تک جو ہے وہ بالکل تمام مسلمان جو ہے ان سے بالکل ہی نہ سلام کا جواب دیتے تھے نہ حضور، اور اس میں سے 2 صحابی تو گھر میں تھے، لیکن یہ کعب بن مالک جو ہے مسجد بھی جاتے تھے، مسجد نبوی میں حضور کے پیچھے نماز پڑھتے تھے، سب تھا، لیکن جو ہے کوئی سلام کا ان کو جواب دیتا تھا نہ کوئی بات کرتا تھا۔ تو بہرحال ان کے لیے جو ہے یعنی صحابہ کرام تھے اور مومن تھے، تو یعنی پکے جو ہے سو وہ تھے، اور اس میں سے تینوں میں سے 2 صحابی تو بدری صحابی تھے، اور کعب بن مالک جو ہے بدری صحابی نہیں تھے، لیکن انہوں نے جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کئی غزووں میں شرکت کی تھی۔ تو جب ان کو جو ہے بائیکاٹ کیا گیا تو ان کے دل کافی ملول تھے، تو اسی لیے جو ہے اس میں کہا گیا ہے کہ یہ اندر سے اور اوپر سے دونوں طرف سے جو ہے وہ تھے، زمین ان پہ تنگ کر دی گئی تھی اور خود اپنی جان سے تنگ آ گئے تھے، یعنی دونوں طرف سے وہ حال تھا ان کا۔ اس کے بعد جو ہے 50 دن کے بعد، یعنی پہلے 40 دن کے بعد تو جو ہے یعنی ان کے بیویوں سے بھی کہا گیا ہے کہ وہ اس کو کہا گیا ہے کہ اپنے بیویوں سے بھی وہ الگ ہو جائیں، اور وہ اس کے بعد جو ہے پھر 50ویں دن جو ہے جب اعلان ہوا برات کا، یعنی آیت نازل ہوئی اور انہوں نے جو ہے سو اپنے آپ کا جو مطلب وہ ہو گئے، بری ہو گئے، یعنی توبہ ان کی جو ہے قبول ہو گئی۔ تو اس کا بھی جو ہے ایک بڑا کافی لمبا قصہ ہے کہ جو ہے جب حضور کو معلوم ہوا تو جو ہے کس نے آ کے ان سے کہا تھا، تو وہ حضرت عمر اور حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو ہے دونوں دوڑ رہے تھے کہ ان کو اطلاع دینے کے لیے حضرت کعب بن مالک کو، تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے آگے چلے گئے تھے، تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے اوپر پیچھے پہاڑی پر ٹھہر کے جو ہے سو اعلان کیا، اور اس وقت جو ہے کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھت پر بیٹھے تھے اور انہوں نے وہاں سے سنا۔ تو اسی طرح جو ہے ان کا وہ ہو گیا ہے، اور جو 50 دن کا جو ان کا وہ تھا، تو کہا جاتا ہے کہ جو ہے یہ 50 دن جو بائیکاٹ کیا گیا ہے، تو اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ یہ جو جنگ تبوک میں جب حضور نکلے تھے اور واپس آئے تھے، تو وہ جو عرصہ تھا 50 دن کا تھا،
تو اسی طرح جو ان کے 50 دن تک ان کا بائیکاٹ کیا گیا، اس کے بعد ان کی توبہ قبول ہوگی۔ آخر دعوانا وقت ہو گیا ہے۔